حق گوئی، راست بازی اور دین کی خاطر کسی بھی ظالم کے سامنے نہ جھکنے والا کبھی دنیا میں رسوا نہیں ہوتا، بلکہ حق تعالیٰ کی جانب سے جہاں اسے مدد و نصرت عطا ہوتی ہے، وہیں دنیا کی نظروں میں بھی اس کی قدر و منزلت بڑھا دی جاتی ہے۔ آج جس شخصیت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، انہیں اللہ تعالیٰ نے آنکھوں کی بینائی سے محرومی کے باوجود ایسی بصیرت اور قوت گویائی عطا فرمائی کہ دنیا ان کی قابلیت اور اہلیت کی معترف ہوئی، اور جن القابات سے انہیں نوازا گیا اسے کسی دولت، طاقت اور کمال سے حاصل کرنا ممکن نہ تھا۔ انہوں نے کئی معرکۃ العرا کتب تصنیف کی جن سے لوگ آج بھی استفادہ کر رہے ہیں۔ ویڈیو آگے دیکھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ آج جس عظیم شخصیت کا ذکر کیا جا رہا ہے، انہوں نے 1933 میں مصر کے علاقے شبرا خیت میں آنکھ کھولی۔ انہیں قدرت نے ایسی ہمہ جہت صلاحیتوں سے نوازا تھا کہ جن پر رشک آتا ہے۔ انہوں نے 10 سال کی عمر میں قرآن کریم حفظ کیا، پھر مصر کے شہر اسکندریہ کے المعہد الدینی میں داخل ہوئے۔ بعد ازاں جامعہ ازہر سے علوم کی تکمیل کی اور ہر امتحان میں ممتاز رہے۔ انہوں نے بینائی سے محرومی کے باوجود 108 کتابیں لکھیں جنہیں قبول عام حاصل ہوا، جبکہ 10 جلدوں پر مشتمل احادیث کی ضخیم کتاب فی رحاب التفسیر بھی مرتب کی۔ 40 سال کے دوران 2000 سے زائد تاریخی خطبے دیے۔ انہوں نے محض 13 سال کی عمر میں منبر سنبھالا۔ ایک جمعہ اتفاقاً خطیب کی غیر موجودگی میں 13 سال کی عمر میں زندگی کا پہلا خطبہ دیا تو حاضرین کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا۔ جامعہ اظہر سے فراغت کے بعد وہ جامع مسجد عین الحیات سمیت قاہرہ کی کئی بڑی مساجد میں امام و خطیب رہے۔ مصری صدر جمال عبد الناصر کو جہاں خاطر میں نہ لاتے، وہیں ڈیوڈ معاہدے پر صدر انور سادات کو عوام اور امت مسلمہ کا خائن قرار دیتے۔ وہ جہاں حق گوئی میں اپنی مثال آپ تھے، وہیں زہد و تقویٰ میں بھی ان کا کوئی ثانی نہ تھا۔ انہوں نے کئی بار سزائیں بھی کاٹی، ان پر ناقابل بیان حد تک تشدد کیا گیا، مگر وہ حق گوئی سے باز نہ آئے۔ 1965 سے 1982 تک بیشتر عرصہ وہ جیل میں ہی رہے۔ حسنی مبارک کے پورے دور میں انہیں گھر پر نظر بند رکھا گیا۔ 1986 میں اخوان المسلمین کے مرشد عام عمر التلسمانی کی تدفین پر انہوں نے تاریخی خطبہ دیا جس نے پورے مصر کو ہلا کر رکھ دیا۔ ایوہ الموحدون، من الواحد، من الواجد، من الماجد، من الرحمن، من الرحیم، من الملک، من القدوس۔ ممبر کا شہ سوار یعنی فارس المنابر اور عالم لاہوت جیسے القابات پانے والی اس عظیم شخصیت کو دنیا شیخ عبد الحمید کشک کے نام سے جانتی ہے، جو 70 اور 80 کی دہائی میں عالم اسلام کے سب سے بڑے خطیب تھے۔ وہ اکثر سجدے کی حالت میں موت کی دعا کرتے، اور ان کی یہ دعا 6 دسمبر 1996 کو جمعے کے دن قبول ہوئی۔ مسجد جانے سے قبل 2 رکعت کی نیت باندھی اور دوسری رکعت کے دوسرے سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ گھر والوں نے جا کر دیکھا تو روح پرواز کر چکی تھی۔ تمام عمر اسلام کی سربلندی اور اشاعت دین میں گزارنے والے شیخ عبد الحمید کشک کی تصانیف، تقاریر اور خطبات آج بھی لوگوں میں دین کی رغبت اور اصلاح کا باعث ہیں، اور لوگ انہیں سن کر اپنے ایمان کو جلا بخشتے ہیں۔ امید ہے یہ رپورٹ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔